بہت سال پہلے کی بات ہے، ایک خوبصورت جنگل تھا اور وہاں پہ ایک ندی بہتی تھی اور وہاں پہ 2 بگلوں کا جوڑا رہتا تھا۔ اس کے 3 چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ دونوں نر یا مادہ بگلوں میں ایک ہمیشہ بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ اکثر ندی کے کنارے بگلے کے ساتھ ان کے بچے بھی دکھائی پڑ جاتے تھے۔ جب بھی انہیں کوئی خطرہ دکھائی دیتا وہ فوراً اپنی ماں کے پاس آ جاتے تھے۔ اس کے بعد انہیں تھوڑا تھوڑا اڑنا بھی آ گیا تھا۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ وہ ہر خطرے سے بچنا جانتے تھے۔ بگلا ماں بولی، میرے بچوں، اب تم کچھ بڑے ہو گئے ہو، کچھ اڑنا اور بھاگنا بھی جانتے ہو۔ آج ہم لوگ میدانی حصے میں جائیں گے، وہاں بھی ہمارے کھانے کے لیے کچھ نہ کچھ مل جائے گا۔ خطرے بھی ہیں لیکن ہم نمٹنا جانتے ہیں۔ بڑا چوزا بولا، ماں ہم کسی خطرے سے نہیں ڈرتے، آج جہاں کہو گے ہم وہیں چلنے کے لیے تیار ہیں۔ اور دوسرا چوزا بولا، ہاں ہاں میں بھی تیار ہوں، ہم سب چلیں گے، خوب مزے کریں گے۔ بگلا ماں اپنے تینوں بچوں کو لے کے چل پڑی۔ وہ سب میدانی حصے میں پہنچ چکے تھے۔ چوزوں کی بھاگ دوڑ جاری ہو گئی۔ بگلا ماں بولی، بچوں پہلے کچھ کھا پی لو، اس کے بعد مٹر گشتی کرنا، خوب بھاگ دوڑ کر لینا، پورا میدان خالی ہے۔ ماں ہمارا آدھے سے زیادہ پیٹ پہلے ہی بھر چکا ہے، اب کھاتے رہیں گے اور کھیلتے رہیں گے۔ سبھی چوزوں نے کھانا اور کھیلنا شروع کر دیا۔ بگلا ماں ان کی خوشیاں دیکھ کے بہت خوش ہو رہی تھی۔ ماں اپنے لیے کچھ بھی نہیں چاہتی، وہ تو سب کچھ اپنی اولاد پر نچھاور کر دینا چاہتی ہے۔ جب کوئی اچھی چیز بگلا ماں کو کھانے کو ملتی وہ اپنی چونچ پہ کو پکڑ کے رکھ لیتی، اس کے بعد وہ اپنی گردن جھکا دیتی، چوزے آگے اسے لے لیتے تھے۔ کچھ وقت گزر گیا، بچوں کے پیٹ تو بھر چکے تھے۔ بگلا ماں کو ایک چھوٹا سا خوبصورت پھل مل گیا۔ سب چوزے ٹوٹ پڑے، 2 چوزوں نے بازی مار لی، ایک ننھا چوزا بچھڑ گیا۔ ماں سب نے کھایا اور پایا، میرے ہاتھ کچھ نہیں آیا، مجھے بھی وہ پھل چاہیے۔ بیٹا ابھی تو کہیں نہیں دکھ رہا ہے، میں تمہیں بعد میں کھلا دوں گی، مجھے ابھی چاہیے، کہیں سے بھی لا کے دو۔ بگلا ماں نے آسمان کی طرف دیکھا اور کچھ پڑھا، اس کے بعد اپنی چونچ کھول دی۔ چونچ کے اندر وہی خوبصورت پھل آ گیا۔ اس نے بڑے پیار سے ننھے چوزے کو کھلایا۔ ننھا چوزا اپنے بھائی اور بہنوں کے ساتھ کھیلنے لگا۔ اچانک ہی برسات شروع ہو گئی، پورا میدانی حصہ تھا، سب چوزے بہت ڈرنے لگے۔ ماں بگلا نے اپنے پر پھیلائے اور سبھی بچوں کو اپنے پاس بلا لیا۔ ماں کے پاس سبھی بچے آرام سے کھڑے ہو گئے۔ بگلا ماں خود بھیگ کر اپنے بچوں کو بچا رہی تھی۔ ننھا چوزا بولا، ماں کیا میں باہر آ جاؤں؟ نہیں میرے بچے، اندر ہی رہو، باہر نہیں آنا۔ برسات اور تیز ہو گئی، اب بچے بھیگنا شروع ہونے لگے تھے۔ چھوٹا چوزا بولا، ماں پانی ٹپک کر اندر آ رہا ہے، ہم بھیگ جائیں گے۔ ماں نے منہ اوپر پہ کیا اور کچھ پڑا اور پانی سے بچوں کی پوری بچت ہو گئی۔ چوزوں کو اندر بہت سکون مل رہا تھا۔ چھوٹا چوزا بولا، ماں ایسا لگتا ہے جیسے برسات بند ہو گئی ہے، اب تو ہم باہر آ سکتے ہیں۔ نہیں میرے بچے، کچھ سمے اور اندر بتا لو، برسات ابھی جاری ہے۔ ماں ہم لوگوں کا پیٹ بھر گیا تھا لیکن تم نے تو ٹھیک سے کھایا ہی نہیں تھا، ہمیں کھلانے میں ہی لگی رہی، اب تو برسات آ گئی۔ تیتر ماں بولی، کوئی بات نہیں ہے بچے، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے، اگر تم لوگوں کا پیٹ نہیں بھرتا تو تکلیف ہو جاتی۔ کچھ ہی دیر کے بعد برسات بند ہو گئی، چوزے باہر نکل آئے اور ننھا چوزا بولا، ماں اب تم کھا لو، ہم کھیلتے ہیں۔ بگلا ماں کھانے لگی اور بچے موج مستی کرنے لگے۔
آج تو ان کی پوری پکنک ہی ہو گئی تھی، بہت ہی خوش ہو گئے تھے۔ اتنے میں آسمان پہ کوئی چیلوں کی ٹولی دکھائی دی۔ چوزے انہیں دیکھ کے تھر تھر کانپنے لگے۔ ننھا چوزا بولا، ہاں دیکھو، آکاش میں بہت زیادہ سارے چیل منڈرا رہے ہیں، ہمیں بچا لو۔ ڈرو مت بچوں، میرے پاس آ جاؤ۔ بگلا ماں نے سب کو بچوں کو اپنے پاس بلا لیا اور سب بچے اس کے پاس اس کے ساتھ لگ کے کھڑے ہو گئے۔ بگلا ماں اوپر دیکھ کے کچھ پڑھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں کچھ چیل اس کے پاس پہنچے۔ بگلا اپنے بچوں کے آگے کھڑی ہو گئی۔ چیل اسے دیکھ کے چکرا گئے۔ اچانک سارے چیل آپس میں ہی لڑنے لگے۔ چوزے یہ تماشا دیکھ کے ہنسنے لگے۔ چھوٹا چوزا بولا، ماں یہ سب آپس میں کیوں لڑ رہے ہیں؟ بگلا ماں بولی، اب ان کا دماغ خراب ہو گیا ہے، آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ سارے چوزے باہر آ گئے۔ انہیں دیکھ کے چیلوں نے جیسے ہی اپنی چونچ کھولی، ان کی چونچ میں آگ کے گولے آ گئے۔ ان کی چونچ جلنے لگی، وہ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ انہوں نے اڑنے کی کوشش کی، وہ کچھ اونچائی پہ جا کے پھر نیچے گر گئے۔ مارتی، ارے یہ سب کچھ کون کر رہا ہے؟ منہ میں آگ لگی ہے، کون سا بھیانک بگلا ہے جس نے ہم سب کو لڑوا دیا۔ دوسرا چیل بولا، اب تو ہم نہ ادھر کے ہوئے نہ ادھر کے۔ اور چیل بھاگنے اور چلانے لگے۔ وہ اڑ نہیں پا رہے تھے، اسی لیے بھاگے جا رہے تھے۔ اور سبھی چوزے اور بگلا ماں خوشیاں منا رہے تھے۔ بگلوں کا بول بالا اور چیلوں کا منہ کالا۔